غلام سیدانی یوٹیوب چینل کے تمام ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کی خدمت میں حاضر ہے آپ کا میزبان غلام سیلانی رحمان علی شاہ نقشبندی ایک نئے سلام کے ساتھ۔ شاہ دو عالم سلام السلام، غریبوں کے ہمدم سلام السلام، مولانا سجاد نوری صاحب کی آواز میں۔ تو آئیے ناظرین سماعت فرماتے یہ سلام۔ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ شاہ دو عالم سلام سلام، غریبوں کے ہمدم سلام سلام۔ شاہ دو عالم سلام سلام، غریبوں کے ہمدم سلام سلام۔ آپ نے جو کر دیا انگلی کا اشارہ، چاند دو ٹکڑے ہوئے قربان ہو گیا۔ جب نماز عصر علی کی ہوئی قضا، آپ نے سورج کو دوبارہ پلٹ دیا۔ آپ نے جو کر دیا انگلی کا اشارہ، چاند دو ٹکڑے ہوئے قربان ہو گیا۔ جب نماز عصر علی کی ہوئی قضا، آپ نے سورج کو دوبارہ پلٹ دیا۔ کہ آپ جو کیے گے معجزے بنے گے، آپ جب چلے گے دو جگہ جھکے۔ میرا سر بھی ہے خم سلام سلام، شاہ دو عالم سلام سلام، غریبوں کے ہمدم سلام سلام۔ رب نے بڑے پیار سے معراج میں کہا، رہنے دو نالین کو آ جاؤ مصطفیٰ۔ قدم محمد کی لی ہے عرش نے بوسا، جھوم اٹھے سارے ملائک و مرحبا۔ رب نے بڑے پیار سے معراج میں کہا، رہن دو نالین کو آ جاؤ مصطفیٰ۔ قدم محمد کی لی ہے عرش نے بوسا، جھوم اٹھے سارے ملائک و مرحبا۔ کہ مانگے جو نبی گی رب نے وہ دیا، رب نے جو دیا گا نبی نے وہ لیا۔ جھکا عرش اعظم سلام سلام، شاہ دو عالم سلام سلام، غریبوں کے ہمدم سلام سلام۔ کہ یا نبی اب ہند میں مشکل ہوا جینا، نظر کرم سے ہمیں بلوا لو مدینہ۔ پاس ہمارے نہ تو مال وزر ہے، ہم سے بڑی دور مدینے کا شہر ہے۔ کہ دیر نہ کرو گو جلد بلا لو، در پہ بلا کر غم سے چھوڑا لو۔ نکل جائے نادم سلام سلام، شاہ دو عالم سلام سلام، غریبوں کے ہمدم سلام سلام۔ کہ یا نبی امت کو جہنم سے بچانا، آسیوں کو نور کی چادر میں چھپانا۔ زندگی ہماری گناہوں میں کٹی ہے،
یا نبی بخشش پہ نظر سب کی لگی ہے، یا نبی امت کو جہنم سے بچانا، آسیوں کو نور کی چادر میں چھپانا، زندگی ہماری گناہ ہو میں کٹی ہے، یا نبی بخشش پہ نظر سب کی لگی ہے، کہ شاہ انبیاء کا دینا آبرو نور کی بریاں، سن لو یہ صدا کرم جان عالم، سلام سلام شاہ دو عالم، سلام سلام غریبوں کے ہمدم، سلام سلام شاہ دو عالم، سلام سلام غریبوں کے ہمدم، سلام سلام۔